बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम। लाहौर सिटी एट 10 में मैं हूँ आपकी मेज़बान सीमन हाशमी, इस दुआ के साथ कि आपका आज का दिन अच्छे तरीके से गुजरे और आज 13 जुलाई यानी कि जिन लोगों की बर्थडे है उनको मेनी मेनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे। अपना दिन अच्छे तरीके से गुजारें, खुश रहें, खुश रखिए और भरपूर तरीके से ज़िंदगी गुजारिए। आगे बढ़ेंगे, मौसम की सूरत हाल आपको बताएंगे। मानसून का आगाज़ हो चुका है जी और बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात की जानिब से आज भी कहा जा रहा है कि बादल बरसेंगे। सूरज और बादलों की आंख मचोली का सिलसिला जो है वो जारी है, लेकिन अभी ये प्रेडिक्शन की जा रही है कि आज जो है वो मूसलाधार बारिश होने के इम्कानात हैं और आइंदा 4 रोज़ तक मौसम ऐसा ही रहेगा। देखते हैं कि 70 की पेशगोई जो है वो महकमा मौसमियात के सच साबित होती है या नहीं। अब चलेंगे टॉप स्टोरीज़ की तरफ। डेली सिटी 42 की आज की हमारी लीड स्टोरी, 2 अरब 70 करोड़ के कैंट ट्रैफिक प्लान में तरमीम कर दी गई है जी और फोर्ट्रेस के बजाय अब कैवलरी चौक पर अंडरपास बनाया जाएगा, दरख्त नहीं काटे जाएंगे। दूसरी टॉप स्टोरी, पेट्रोल पंप्स, होटल्स और ऑटो वर्कशॉप्स पर काम करने वाले कम उम्र बच्चों को फ़नी तालीम दिलवाई जाएगी। चिल्ड्रन अस्पताल बोन मैरो ट्रांसप्लांट सेंटर अगस्त में फ़ाल होगा। और आखिरी टॉप स्टोरी, दरियाओं में ऊंचे दर्जे के सैलाब का ख़तरा है जी और बाकायदा इसकी वार्निंग जो है वो जारी कर दी गई है। इनको हम डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको दर्जा हरारत बताती चलूँ। सुबह 6 बजे के करीब दर्जा हरारत 30 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, 9 बजे 32 डिग्री सेंटीग्रेड और 12 बजे के करीब एक्सपेक्ट किया जा रहा है 35 डिग्री सेंटीग्रेड। तीन बजे के करीब 36 डिग्री सेंटीग्रेड, 6 बजे 35 और 9 बजे 32 डिग्री सेंटीग्रेड। और अब हम अपनी टॉप स्टोरीज को डिस्कस करेंगे। सिटी 42 के सीनियर रिपोर्टर्स हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, जाहिद चौधरी साहब और इरफान मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम, आप दोनों को खुशामदीद कहेंगे। आज की हमारी लीड स्टोरी, 2 अरब 70 करोड़ के जो कैंट ट्रैफिक प्लान है उसमें अब तरमीम कर दी गई है। पहले कहा जा रहा था कि फोर्ट्रेस स्टेडियम में अंडरपास बनाया जाएगा, अब कैवलरी ब्रिज मुंतकिल कर दिया गया। इरफान, आपसे स्टार्ट करेंगे। दरख्त नहीं काटे जाएंगे, ये एक अच्छी खबर जो है वो मुझे इसमें नज़र आई। सिबिल बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप, अच्छी खबर तो है, लेकिन ये मखसूस क्लास के लिए ये अच्छी खबर है। कैंट में या जो हमारे पोश इलाके हैं वहाँ पे कोई आम आदमी जो है वो साइड पे नहीं जाते। वहाँ पे जो हमारे उम्रा जो हमारे शराफियाँ हैं उन लोगों की गुजर बसर और उनके रास्ते हैं। जाहिर बात है डिफेंस जाने का वो रास्ता है। और मैं तरमीम कर दूं, खुशखबरी मैंने सिर्फ कि दरख्त नहीं काटे जाएंगे, कि इस मंसूबे के लिए दरख्त नहीं होंगे। दरख्त, ये मंसूबा इनका फोर्ट्रेस पे जो अंडरपास बनना था वो मंसूबा लेट ही इस वजह से हुआ था क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे दरख्त काटे जा रहे थे, जिसकी वजह से कैंट इंतज़ामिया को इस पर काफ़ी शिकायत थी कि आप लोग इस कैंट के एरिए से बहुत से ज़्यादा दरख्त काट देंगे, जिसकी वजह से माहौलियाती आलूदगी के साथ साथ कैंट की खूबसूरती मुतासिर होगी। इस वजह से ये फोर्ट्रेस पे जो ब्रिज बनना था, अंडरपास बनना था, इसको पेंडिंग किया गया। काफ़ी अरसे से ये प्लान था, अब इसको आगे ले गए हैं उससे। लेकिन बात वही है कि ये इलाके सिर्फ क्यों नज़र आते हैं? क्या आपको शादरे का इलाका नहीं नज़र आता? आपको दीगर जो इलाके हैं अपना अंदरून शहर नज़र नहीं आता? जहाँ से ये लोग वोट लेके आए हैं वहाँ पे क्या कोई खलाई मखलूक रहती है? उनके लिए कोई जगह नहीं बनानी। लाहौर के अंदर जो मेजर जो ट्रैफिक का मसला है वो अंदरून शहर वाली साइड पे है। आपके गुलबाग या इन इलाकों में तो है ही है, वहाँ पे आपने सड़कें कॉरिडोर बना दिए, आपने सिग्नल फ्री, वहाँ पे अंडरपास बन गए, सारा कुछ बन गया। लेकिन क्या ये चीज़ें जो बाकी शहर है हमारा 60% शहर जो है हमारा वो ओल्ड सिटी है, उनके लोगों को ये ज़रूरियात नहीं चाहिए? उनके लिए ये तमाम सहूलतें नहीं हैं? उनके लिए क्या है? उनके लिए वही सड़कें टूटी। आप शादरा से अगर कभी अंदर लाहौर के अंदर एंटर हों या शादरा से बाहर जा रहे हों तो आप उस रोड के ऊपर आपको 1.5-2 फुट जो गहरे खड्डे हैं वो नज़र आएंगे। उसके साथ साथ वहाँ पे ट्रैफिक का कोई इंतज़ाम नहीं है, सड़कें छोटी हैं, ट्रैफिक का दबाव बहुत है, पूरा शहर ने उसी रास्ते से एग्ज़िट करना, उसके लिए कोई खुले करने का, उसको सड़क को खुला करने का मंसूबा नहीं है। लेकिन ये जो जगहें हैं, फोर्ट्रेस हो गया, डिफेंस हो गया, ड्राइवेंड हो गया, मॉल्टन हो गया, जहाँ जहाँ से किसी अमीर अशराफिया ने गुजरना है वहाँ से सारी रोड बना दी जाएंगी,
باقی جو ہے وہ لوگ دیکھتے ہی رہیں گے. بالکل صحیح. اچھا ایک تو یہ پوائنٹ آ گیا ظاہر صاحب, اس پر بھی میں آپ کا انپٹ ضرور لینا چاہوں گی, لیکن دوسری جانب میں ایک اور چیز بھی ڈسکس کرنا چاہوں گی کہ ہر طرف آپ ترقیاتی کام شروع کر رہے ہیں. ایک طرف اب آپ نے کینٹ میں, جس میں صرف کیولری برج نہیں ہے, یہ اس میں عابد مجید روڈ بھی ہے, فل ہائٹ انڈر پاس وہاں پر بنایا جائے گا, شامی روڈ کی توسیع بھی ہے. دوسری جانب آپ نے پورا 27 کلومیٹر کا ٹریک اکھیڑا ہوا ہے, اورنج لائن منصوبے کی نظر کیا ہوا ہے اس کو. پھر آپ کینال پر بھی, کینال کی توسیع کا منصوبہ بھی چل رہا ہے, چبوچا پھاٹک پر بھی انڈر پاس. تو لاہور کی ساری سڑکیں جو مین شاہراہیں ہیں, اگر آپ ان کو اکھیڑ کے رکھ دیں گے تو شہری بیچارے کہاں جائیں؟ اس سارے کو اگر آپ ایک لائن میں سم اپ کریں تو لاہور کے تمام انٹری پوائنٹس کے اوپر یہ بورڈ لگا ہونا چاہیے کہ احتیاط کیجئے, لاہور زیر تعمیر ہے, کیونکہ پورے کا پورا شہر زیر تعمیر پھر وہ لگتا ہے جتنے بھی انٹری پوائنٹس ہیں وہاں پر یہ ایک بڑا بورڈ لگا دینا ایشو چاہیے. یہ ہے, یہ ابھی آپ یہ دیکھیں نا کہ اسی خبر میں کہ فورٹرس کے بجائے اب کیولری چوک پہ انٹر پاس بنے گا. ایشو یہ ہے کہ ہماری پلاننگ ہے وہ ہے ہی نہیں. بابوؤں کے ہاتھ میں آپ نے چیزیں دی ہوئی ہیں, منشی اور بابو بیٹھ کے وہاں پہ فیصلے کرتے ہیں. نہ وہ انجینئرز ہیں, نہ انہوں نے جو ہے وہ کبھی کوئی آبزرویٹری لگا کے کسی چیز کا جو ہے نا وہ کبھی گیج کیا کہ کہاں کتنی ضرورت ہے. کوئی ایک ایسا ریکارڈ نہیں ہے, تو کرتے ہی نہیں ہیں اس کو نا, اس طرح جاتے ہی نہیں. بس خواہشات پہ چل رہا ہے سارا نظام, خواہشات اور موڈ کے مطابق جو ہے وہ چیزیں ڈیسائیڈ ہوتی ہیں. یہاں پل بنا دیں, اچھا جی پل بنا دیتے ہیں, نہیں پل رہنے دیں, یہاں انڈر پاس بنا دیں, اچھا جی انڈر پاس رہنے دیتے ہیں. آپ کلمہ چوک کی مثال لے لیں, پہلے اس کے اوپر فلائی اوور بنا, پھر اس کے اوپر درمیان میں میٹرو چل گئی, پھر اس کے بعد فیصلہ ہوا کہ نہیں اس کے نیچے آپ انڈر پاس بھی بنا دیں, پھر وہ بنے ہوئے پل کے نیچے سے آپ نے انڈر پاس نکالنا شروع کر دیا. تو یہ ایک عجیب اوٹ پٹانگ قسم کا نظام ہے ہمارا. ہم کوئی کام سیدھا تو کرنا نہیں چاہتے. وہ جو ہم دیکھتے ہیں حکومت وقت جو ہے نا اس کے چہرے کی طرف, جس طرف ان کا موڈ ہو, یعنی جس طرف وہ رخ کریں ادھر ہم کہتے ہیں کہ بس اس کا مطلب یہ ہے کہ صاحب نے ادھر دیکھ لیا, ادھر کو پل بنا دیں. اب یہ جو بنا رہے ہیں, اب ایشو یہ ہے کہ اب اس کے بعد کیا ہوگا وہ میں آپ کو آج فورسی کر دیتا ہوں. اس وقت اگر آپ کینٹ جائیں تو کینٹ میں آپ جو ہی کیولری برج سے اترتے ہیں تو آگے چوک آ گیا. اس چوک میں اب انہوں نے, یہ جو ہمارے سائنسدان قسم کے بیوروکریٹس ہیں, انہوں نے یہ ایک نیا منصوبہ جو ہے وہ پروپوز کر دیا نا, یہاں پہ انڈر پاس بنا دیں جی. اب یہ انڈر پاس بنے گا تو یہ اس کا مطلب ہے اسپیڈ ٹریک کے اوپر ٹریفک پل سے نیچے اترے گی اور کینٹ میں داخل ہو جائے گی. 95% جو ٹریفک ہے وہ اسٹریٹ جا رہی ہے, اور آگے ڈیڈ اینڈ ہے. ایک آپ لیفٹ آرے بازار کو ٹرن لیتے ہیں اور رائٹ آپ نے ڈی ایچ اے کو جانا ہے. 85% ٹریفک جو ہے وہ آگے والا جو وہ ٹرائی اینگل بنتا ہے اس میں جا کے اس نے رائٹ ٹرن لینا ہے. تو اب یہ ہوگا کہ پہلے جو ہے وہ پل کے اوپر لائن لگتی تھی, کیونکہ جس وقت پل بنایا تھا اس وقت بھی یہی سائنسدان تھے, یہی بابو منصوبہ ساز تھے, یہی بابو منصوبہ ساز تھے, اور خواہش کے اوپر یہ پل بنایا گیا تھا کہ جی پھاٹک نہیں ہونا چاہیے یا پل بنا دیں. ان کا جی بنا دیتے ہیں. کسی عقل کے اندر یہ سوچا ہی نہیں کہ کبھی پل جو ہے وہ جس جگہ اس کی فال گر رہی ہے, جہاں پول اتر رہا ہے, وہاں پہ کبھی ٹریفک سگنل ہوا ہے؟ یہ ٹریفک سگنل اس وقت کور کیا جانا چاہیے تھا, یا آپ جو ہے وہ اس کو اس میں پول میں لیتے. سیکنڈ آگے آپ کا ڈیڈ اینڈ ہے. مجھے یہ بتائیں کہ 100 کی سپیڈ سے گاڑی جو ہے وہ کینٹ میں داخل ہوگی تو آگے جا کے وہ جو ٹرائنگل بنے گا اس میں جو ہے نا وہ جا کے ٹکر کے اوپر وہ لیفٹ رائٹ کے اوپر جو ہے وہ وہاں کھڑی ہو جائے گی ٹریفک سگنل پہ. پھر وہاں کیا کریں گے, وہاں کون سا انڈر پاس بنائیں گے آپ بھئی, کتنے انڈر پاس بنائیں گے؟ پوری دنیا میں انڈر پاسز اور یہ فلائی اوورز کا ایک کسی حد تک ضرورت سمجھی جاتی ہے جہاں وہاں بنائے جاتے ہیں. یہ اس طرح نہیں ہوتے یہ جس طرح ابھی عرفان نے بات کی. یہ تو ایسا ہی جیسے شوق پالا ہوا ہے کہ ہر جگہ نہیں بس ہم نے جو ہے نا وہ جدھر کو ہم نے جو ہے نا وہ ہمارا جدھر موڈ بن گیا. اب ایشو یہ اس وقت جو ہے نا وہ سب سے بڑا یہ ہے کہ آپ جو اپنی جو ہے نا وہ ناکامیاں ہیں, جو اپنی جو ہے نا وہ غلط کاریاں ہیں نا شہر میں, جو آپ نے اس کی اکھاڑ پچھاڑ کر کے تباہی اور بربادی کر دی سڑکوں کی, اور آپ نے بغیر کسی جو ہے نا وہ انجینئرنگ کے اور چوک والی جہاں انڈر پاس اور فلائی اوور بن جائے, میرے خیال سے وہاں پر پھر سگنل فری ہونا بہت ضروری ہے. وہاں پر بھی اشارے لگے میں وہی کہہ رہا ہوں کہ کلمہ چوک میں یہ کلمہ چوک از the worst example. وہاں پہ یہ ٹریفک سگنل ختم نہیں کر سکے, آج تک نہیں ہوا. لین اور لائن کا تعین نہیں کر سکے. میٹرو اگر گزر رہی ہے تو بھی آپ کو رکنا ہے, آپ کو اپنی لین کراس کرنی ہے, اپنی اپنی روڈ کراس کرنی ہے, تو بھی آپ کو رکنا ہے. ہمارا تو کام ہے کہ ہم نے جناب بس کنکریٹ کا جنگل جو ہے نا وہ بنانا ہے اس شہر کو. ہم نے نہ کوئی پلاننگ کرنی ہے, نہ ہماری کوئی سینس ہے, نہ ہم میں کوئی عقل ہے, نہ ہم یہ کام کرنا چاہتے ہیں. ہم نے تو ایک ہی کام پکڑا ہوا ہے
کہ بس یہ جی حضوری کرنی ہے ہمارے بابوؤں نے, اور وہ جی حضوری کے بدلے جو ہے نا وہ شہر کی جو ہے نا وہ تباہی اور بربادی کرنی ہے. اور دوسرے لفظوں میں یہ تباہی اور بربادی ہی ہو رہی ہے نا. اس شہر ہر جگہ پہ تو باغوں کا شہر کہا جاتا تھا, اور اب میرے خیال میں اس کو پلوں سڑکیں چوڑی کر دیں, کا شہر کہا جائے گا. اس کے بعد پل بنا دیں, انڈر پاس بنا دیں. باغ تو سارے ہم نے تباہ کر دیے, باغ تو ہم نے وہاں پہ کنکریٹ کے پہاڑ کھڑے کر دیے, جو بھی ہمارے پاس گراؤنڈ تھے, پارک سے, وہاں پہ ہم نے ان کا بیڑا گرک کر لیا ہے. اب ہم سڑکوں پہ آ گئے ہیں. کینال کی توسیع کے لیے 1300 درخت کاٹ دیے گئے, اور اسی طرح آپ یہ بات کر رہی ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے جے روڈ سگنل فری بنائی ہے کس لیے؟ وہ تو ڈیڈ اینڈ پہ جا کے سڑک ہی ختم ہو جاتی ہے. باٹل نیکس بنائی ہوئی ہیں آپ نے آگے. نہیں یہ بات نہیں ہے, وہ چھوڑیں سب. سگنل فری کوریڈور کہاں ہوتا ہے؟ جہاں آپ نے فاسٹ ٹریک کو 2 شہروں سے ملانا ہو یا 2 اہم ڈیسٹینیشن سے ملانا ہو. جے روڈ ایک ایسی سڑک ہے, غوث اعظم روڈ, کہ وہ آپ نے سگنل فری کر دی. باغم باغ بندہ جائے گا, مزنگ چنگی پہ جا کے وہ ڈیڈ اینڈ ہے اس کا, وہ ختم ہو جاتی ہے سڑک. نہ وہ لیفٹ وہاں پہ جا کے اس کا سر پاؤں ہی کوئی نہیں ہے. سر اگر وہاں ایک سڑک ہی ختم ہو جانی ہے. آپ نے یہ بھی نوٹس کیا ہوگا اگر زیادہ گاڑیوں نے یو ٹرنز استعمال کرنے ہیں تو بھی سڑک چوک ہو جاتی ہے. میں وہی عرض کر رہا ہوں نا کہ یہ جو پروجیکٹس ہیں یہ اصل میں مسئلہ وہی آ جاتا ہے نا, انٹل اینڈ انلیس آپ ٹیکنوکریٹس کو فری ہینڈ نہیں دیں گے, منصوبے آپ جو ہے وہ اپنی ضرورت کے مطابق نہیں بنائیں گے. نہیں, عوامی رائے کی بات نہیں ہے جی, نہیں, میں اس سے تو خیر آپ کی بات سے اتفاق نہیں کرتا. بڑے بڑے ملکوں میں جب اتنے بڑے بڑے منصوبے ہوتے ہیں تو سروے کرائے جاتے ہیں, وہاں پر کھلی کچہری لگائی جاتی ہے کہ کسی کو کوئی اعتراض ہے تو وہ اپنا اعتراض داخل کرے. عوام ان لوگوں کو لے کے آئی ہے, عوام اپنی رائے سے لے کے آئی ہے, وہ عوامی رائے آ چکی ہے, عوامی رائے سے یہ لوگ آئے ہیں, اس کے بعد ان کا کام ہے آگے. جو گورنمنٹ ہے نا اس نے آگے جو کام لینا ہوتا ہے نا, ایشو ہمارا کیا ہے اس وقت, جو ہمارا پرابلم ہے, عوام نے گورنمنٹ الیکٹ کی, گورنمنٹ جو ہے وہ پروجیکٹس بنانا چاہتی ہے, سہولت دینا چاہتی ہے. آگے جو ہے نا وہ آپ کے سسٹم کے اوپر بیٹھا ہے بابو, آپ کا منشی وہاں بیٹھا ہے, وہ کسی سے پوچھتا ہی نہیں. وہ کہتا ہے پلاننگ میں ہی کروں گا, ٹیکنوکریٹ کا کام بھی میں ہی کروں گا, انجینئر کا کام بھی میں ہی کروں گا, ڈاکٹر کا کام بھی میں ہی کروں گا. وہ سارے کام وہ کہتا ہے میرے سے بڑا سائنسدان ہی کوئی نہیں ہے اس ملک میں نے کرنا ہے جی سارا. اچھا وہ کیا کرتا ہے, وہ صرف جو ہے نا وہ جی حضوری کرتا ہے اور صرف حکمرانے وقت کی شکل دیکھتا ہے کہ جی وہ کس طرف کس موڈ میں ہے, اس موڈ کے مطابق جو ہے وہ پلاننگ بھی کی جاتی ہے, اور ان کی نظر جائے گی اس رخ پہ اور اس اینگل پہ پل بنے گا. بالکل صحیح. اچھا اگلی خبر میں ڈسکس کرنا چاہوں گی, اس کے بعد گر جائے ٹوٹ جائے آپ کے کام کا ہو یا نہ ہو. اگلی خبر میں ڈسکس کرنا چاہوں گی, پیٹرول پمپ, ہوٹلز اور آٹو ورک شاپس پر کام کرنے والے کم عمر بچوں کو اب فنی تعلیم کی طرف ان کی توجہ کرائی جا رہی ہے, فنی تعلیم دلوائی جائے گی. اس پر آپ دونوں کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے یہ آپ سے جانیں گے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں یہاں پر, چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. جی ویلکم بیک ناظرین, مزید خبریں ہم ڈسکس کریں گے. اگلی خبر کیسر کھوکھر صاحب کی ہے. پیٹرول پمپس, ہوٹلز اور آٹو ورک شاپس پر کام کرنے والے کم عمر بچے جنہیں عموماً چھوٹو کہہ کر بلایا جاتا ہے, اور وہ چھوٹو وہ ہوتے ہیں جو اپنے گھر کا پورا خاندان کا سلسلہ جو ہے وہ سنبھالے ہوئے ہوتے ہیں, ان کو اب فنی تعلیم دلوائی جائے گی اور باقاعدہ ان کو اس میں ٹرین کیا جائے گا, سرٹیفکیٹس دیے جائیں گے. ظاہر صاحب کیا کہیں گے آپ اس میں کہ بچوں کے ہاتھوں میں اوزار نہیں اب قلم ہوں گے, اور یہ منصوبہ جو ہے وہ پنجاب حکومت اس کو اون کر رہی ہے. سیمر بات یہ ہے کہ 20واں سال ہے مجھے پروفیشنل لائف میں, اور اس سے پہلے بھی ظاہر ہے جو کالج کا عرصہ ہے 3-4 سال بندے کی شعوری ایج ہوتی ہے وہ, تو اس میں جو ہے نا وہ یہ خبر یوں لگتا ہے کہ یہ جیسے پچھلے 22-24 سال کی نا یہ خبر ہماری اسی طرح ایز اٹ از چل رہی ہے. یعنی یہ 20-22 سال سے میں تو یہ خبر اسی طرح پڑھ رہا ہوں. فنی تعلیم دلوائیں گے, اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ لیبر لاز امپلیمنٹ کروائیں گے, یہ سب وقتی طور پہ جسے کہتے ہیں نا کہ لیکن یہ جتنے پھر ٹیکنیکل ایجوکیشن سینٹرز ہیں, جتنے ووکیشنل سینٹرز ہیں, اس میں جو یہ بات کی جاتی ہے کہ بہت سی کھیپ جو ہے وہ تیار کی جاتی ہے جن کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دی جاتی ہے, اور پھر وہ مڈل ایسٹ اور اس طرح کے مختلف ممالک میں جہاں ضرورت ہوتی ہے وہاں پر نوکری کا بندوبست کیا جاتا ہے. آپ نے کہا کہ پیٹرول پمپ, یہ سٹوری ہے کھوکھر صاحب کی جو جس میں یہ اجلاس ہوا ہے, جس میں چیف سیکرٹری بھی شامل ہیں, سارے جو ہے نا وہ بڑے بڑے افسر, سارے ایسے لوگ جنہیں کبھی اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہوگا کہ آج تک ہمارے ورک شاپس, ہوٹلز اور دیگر جہاں پہ یہ چائلڈ لیبر ہو رہی ہے وہاں پہ کتنے بچے ہیں. ان تمام افراد کو میں چیلنج کر سکتا ہوں کہ ایک بندے نے بھی کبھی یہ چیز کا سروے کروایا ہو کہ ان جگہوں کے اوپر کتنے معصوم بچے جو ہیں وہ چائلڈ لیبر کا شکار ہو رہے ہیں. اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو ورک شاپ میں کام نہیں کروایا جائے گا, ان کو فنی تعلیم دی جائے گی. فنی تعلیم میں ان کو کون سی وہ لے کے دیں گے ڈگریاں, اس میں کیا ہوگا, اس میں آپ کو
तरखान बनाया जाएगा, उसमें आपको इलेक्ट्रिशियन बनाया जाएगा, उसमें आपको राज मिस्त्री बनाया जाएगा और जाके आप मिडिल ईस्ट में काम करेंगे, वो वहाँ पे भी आप यही काम करेंगे। मसला ये है कि आप इन लोगों को तालीम दें, इनको शऊर दें, इन लोगों को वजीफे दें। अब जो बच्चे काम कर रहे हैं वर्कशॉप जैसे के मैंने अंदर, शुरू में बोला कि छोटू के नाम से जाने जाते हैं, लेकिन अपने घर का और ये सारी घर जिम्मेदारी जो सारा है वो उन्होंने उठाई अब हुई है। एक घर में अगर 2 लोग हैं, उसके माँ बाप और एक बच्चा, बाप उसका मरीज़ है, माँ उसकी काम नहीं कर सकती या घरों में काम करती है, तो उसका बच्चा क्या अब जाके अगर वहाँ से 1000, 2000, 3000 रुपया महीने का लेके आ रहा है घर का सर्कल चलाने के लिए, तो उसको आप कैसे हटा सकते हैं वहाँ से? उसका घर का सर्कल कैसे चलेगा? एक बच्चे को आप हटाएंगे, घर में 2 अफराद मर जाएंगे भूख से, तीसरा बच्चा भी मर जाएगा बाद में। तो इन लोगों को पालने के लिए कोई प्लानिंग होनी चाहिए। सारी ड्रामेबाजी जो है, ये इस तरह के जो इजलास होते हैं ना, ये सारी ड्रामेबाजी होती है और कुछ भी नहीं होता ये जो है ना इजलास में। इस तरह के जो इजलास होते हैं ना, ये जो हमारा जो हमारी जो एलीट क्लब है, जो एलीट है हमारी, जिसमें हमारे बाबू आते हैं जी, ये इनके मिल बैठने का, सोशलाइजिंग का एक बहाना होता है जी। वरना मुझे ये बताइए, क्या इस लाहौर शहर में आप बाकी सूबे को तो छोड़ दें ना, बाकी मुल्क को भी छोड़ दें, इस लाहौर शहर में जिसको बहुत एक जो है वो हम बढ़ा चढ़ा के बात करते हैं गवर्नमेंट, नहीं गवर्नमेंट जो है ना वो कि जी हमने इसमें ये कर दिया, हम ये कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं। इस लाहौर शहर में क्या गवर्नमेंट का कोई भी ऑफिशियल ये दावा करता है कि यहाँ पे लेबर लॉज इम्प्लीमेंट हुए हुए हैं इस शहर में? जिस दिन आप लेबर लॉज इम्प्लीमेंट कर लेंगे तब तो आपको पता चलेगा कि लेबर है कहाँ और कितनी है। इशू ये है कि ये बच्चे और ये सारा मामला, अगर आज आप ये बातें, हम ये करते क्या हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ सस्ती शोहरत हासिल करना, वक्ती तौर पे ये अपने आप को बड़ा खुदा तरस मना के पेश करना, ये इस तरह के जो है ना वो एक पोस्चर देने की कोशिश होती है। अगर आप ये काम करना चाहें, आप ये मुझे बताएं कि इंग्लैंड और रेस्ट ऑफ द जो वर्ल्ड है, जो एडवांस वर्ल्ड है, वहाँ चाइल्ड लेबर नहीं है, क्यों नहीं है? या ना होने के बराबर है, क्यों नहीं है? वहाँ पर पब्लिक स्कूल्स हैं जहाँ नहीं, ये वजह नहीं है जी। आप सुन लें ना, आप सुन लें, मैं आपको उसका मैकेनिज्म बता देता हूँ। वहाँ पे लेबर लॉज मुकम्मल तौर पे इम्प्लीमेंटेड है। आपने भी सुना होगा, हर शहरी को पता है कि सोशल सिक्योरिटी कार्ड के बगैर आप वहाँ सर्वाइव ही नहीं कर सकते। सोशल सिक्योरिटी कार्ड मीन्स कि आपके जो लेबर कवानीन के तहत जो उसकी आपका वो फ़ी है वो जमा है, आप रजिस्टर्ड हैं, आपकी जो है ना वो सारा कुछ आप उसमें जो है वो एंटर्ड हैं। अब अगर आप बेरोज़गार हो जाएंगे तो आपको सोशल सिक्योरिटी की मद में पे करेगी गवर्नमेंट। हमारे यहाँ ये सिस्टम सारा मौजूद है, सोशल सिक्योरिटी का इंस्टीट्यूशन मौजूद है, उसको सिर्फ़ और सिर्फ इस हद तक लगाया हुआ है कि वो एक लिमिटेड लेवल के ऊपर पैसे जमा करें और उसके बाद जो है वो 2, 4, 5 जो हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं उन पर लगाएं, बाकी खा पी जाएं। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, माजरत के साथ इससे ज़्यादा उनका काम नहीं, ना हम उनसे काम ले रहे हैं। लेबर लॉज ये गवर्नमेंट जो है वो जुर्रत नहीं करती कोई भी हमारी। ये नहीं कि मैं मौजूदा गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ, मैं 20 साल की बात कर रहा हूँ कि 20-22 साल में मैंने किसी हुकूमत में, खा वो कितनी भी खुद को ताकतवर कहती हो, उसमें इतनी जुर्रत और हिम्मत नहीं देखी कि वो ये कह दे कि जी बाकी काम छोड़ें, ये मच्छर मारना, ये फलां करना, जी डेंगू पे ये कर लें फलां। काम करने वाली ये है, आप अगर नेशन में चेंज लाना चाहते हैं, आप सोसाइटी में चेंज लाना चाहते हैं, तो आप लेबर लॉज को क्यों नहीं इम्प्लीमेंट करते अक्रॉस द बोर्ड? हर दुकान पे, हर ठेले वाला, हर बंदा जो है वो आपका जब रजिस्टर्ड हो जाएगा तो फिर अगर कोई बेरोज़गार होगा, किसी का बच्चा होगा, उसको आप तालीम भी दिलवा सकते हैं, उस पैसे से आप उसको जो है वो सिस्टम में भी ला सकते हैं और फिर शायद गुर्बत ही नहीं रहेगी। जब गरीब जो है उसको रोटी मिल जाएगी, उसका हक मिल जाएगा, तो वो मुझे ये बताएं कि किन वालिदैन की ये ख्वाहिश होती है कि उनके बच्चे जो हैं वो लोगों के रहमो करम पे हों और उनकी झिड़कियां भी सुने और उनके लिए जो है वो काम भी करें। ये मजबूरी का और मुआशरे के ऊपर वो एक जो है वो तमाचा है मुआशरे के मुंह पे, पूरी सोसाइटी और पूरे सिस्टम के मुंह पे, कि इस तमाचे को इस तरह के ड्रामों से और इस तरह की जो है ना वो ये जो है ना ये जिसको कहते हैं कि इजलासों से, ऐलानात से, बयानात से और इश्तिहारबाजी से हम इसको जो है वो ओवरलुक नहीं कर सकते, ना इसकी जो शिद्दत और इसका जो है ना उसको कम कर सकते हैं। साहब ये जो इसके लिए हमें अमली तौर पे काम करना पड़ेगा, जिन लोगों की तस्वीर हमारी और हुकूमत को हुकूमत बनना पड़ेगा, तमाम लोगों को अगर चेक करवाया जाए तो इनके घरों में ये लोग बच्चे काम कर रहे हैं। लेबर लॉज क्यों नहीं इम्प्लीमेंट होते? उसकी वजह जी साडा वोटर है, उसने वोट दिए हुए हैं।
اب اس نے اگر مل لگا لیا ہے, اس نے اگر بالکل صحیح ظاہر صاحب. اور یہاں پر وہ پوائنٹ بھی جو عرفان ریز کر رہے ہیں کہ پیٹرول پمپ, ہوٹلز اور ورک شاپس کے علاوہ جو گھر میں ملازمین, وہ بچے یہ جو لوگ جن لوگوں کی کام کر رہے ہیں, اور یہ نہیں جن لوگوں کی تصویریں جن کی لگی ہیں, راجہ اشفاق سرور, چیف سیکرٹری, باقی سیکرٹریز, ان تمام لوگوں کے گھروں میں اگر چیک کروایا جائے تو یقیناً ان لوگوں کے گھروں کے اندر چائلڈ لیبر ہوگی. ان لوگوں نے بچے جو گاؤں سے اپنے منگوا کے وہاں پہ رکھے ہوں گے, عام کرنا ہوگا, اور لیبر لاز کو جو ہے لیبر لاز کو امپلیمنٹ کرنا ہوگا. صحیح, ادروائز یہ چیزیں جو ہیں وہ پاسبل نہیں ہے. اسی کے ساتھ ناظرین ہم یہاں پر ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین, سیگمنٹس کی طرف چلیں گے اور سب سے پہلے ہم سیلز اور پروموشنز کی بات کریں گے جو شہر بھر میں لگی ہے تاکہ آپ اپنے پیسے بچا سکیں. بچت بازار. جی, بچت بازار میں سب سے پہلے ہمارے پاس سیل ہے جی باٹا پر. باٹا پر آپ کو اپ ٹو 70% تک ڈسکاؤنٹ ملے گا. جا کر شاپنگ کریں اور اپنے پیسے بچائیں. ہائپر اسٹار اگر آپ جا رہے ہیں تو ہائپر اسٹار میں نیسلے کوکو کرنچ ہے جی 330 گرامز, ریٹیل پرائس 339, 390, پروموشنل پرائس 319. آپ 71 روپیز بچا سکتے ہیں. نیکسٹ ہے ہمارے پاس ہمالیہ نیم فیس واش 100 ml, ریٹیل پرائس 200, پروموشنل پرائس 149, 51 روپیز آپ بچا سکتے ہیں. اور اب اگلے سیگمنٹ کی طرف چلیں گے اور شامل کریں گے اوپن مارکیٹ سے صورتحال کیا ہے. ہمارے ساتھ شہزاد خان عبدالی بھی موجود ہوں گے آج کے بھاؤ میں. جی, آج کے بھاؤ میں سب سے پہلے ہمارے پاس ہے شہزاد خان عبدالی کی طرف چلتے ہیں. شہزاد بتائے گا اوپن مارکیٹ میں آپ موجود ہیں, کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ سرکاری نرخنامہ پہنچا ہے یا نہیں, اور اس پر عمل درآمد ہو رہا ہے یا نہیں؟ حاجی شہر کی اوپن مارکیٹ میں سرکاری نرخنامے کے مطابق تو سبزیوں کی قیمتیں مستحکم نظر آ رہی ہیں, لیکن اوپن مارکیٹ میں سرکاری نرخنامے پر آج بھی عمل درآمد یقینی نہیں ہو پایا. اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں کہ جو مرغی کا گوشت ہے وہ 8 روپے سستا ہونے کے بعد 191 روپے فی کلو گرام کے حساب سے اوپن مارکیٹ کے اندر دستیاب ہے. آج جو ضلع انتظامیہ کی جانب سے سرکاری نرخنامہ جاری کیا گیا ہے, اس کے مطابق جو سبزیوں کی قیمتیں ہیں وہ کچھ اس طرح سے, ان میں جو آلو کچا چھلکا ہے وہ 38, آلو شوگر فری 25, آلو سٹور کا 20 روپے, پیاز 24 روپے, ٹماٹر 56, لہسن دیسی کی قیمت 110 روپے ہے, لہسن چائنا کوٹا ہوا 156 روپے, ادرک چائنا 58 روپے, بینگن 27, کھیرا جو ہے وہ 38 روپے, کریلے 30, پالک کی قیمت ضلع انتظامیہ کی جانب سے 22 روپے فی کلو گرام متعین کی گئی ہے. اس کے علاوہ دیسی ٹنڈے 53 روپے, لیمو دیسی درجہ اول کے 69 روپے, لیمو دیسی درجہ دوم کے 58 روپے, میتھی 80 روپے, بند گوبھی جو ہے وہ 42 روپے, پھول گوبھی کی قیمت 51 روپے. اسی طرح جو گیا کدو ہے اس کی قیمت ضلع انتظامیہ کی جانب سے 40 روپے فی کلو گرام متعین کی گئی ہے. اس کے علاوہ جو آم کچے ہیں وہ 30 روپے, سبز مرچ 40 روپے, شملہ مرچ جو ہے وہ 53 روپے فی کلو گرام میں دستیاب ہے. اس کے علاوہ عربی 53 روپے, بھنڈی 51 روپے, مٹر چونکہ غیر موسمی ہیں ان کی قیمت دیگر سبزیوں کے مقابلے میں اب بھی زیادہ ہے, وہ 116 روپے, مولی 15, گیا توری جو ہے وہ 25 روپے. اس کے علاوہ گاجر چائنا کی قیمت 33 روپے فی کلو گرام ضلع انتظامیہ نے متعین کی ہے. لسوڑے 27 روپے, حلوہ کدو 9 روپے, پھلیاں رواں جو ہیں وہ 74 روپے فی کلو گرام کے حساب سے دستیاب ہیں. اس کے علاوہ جو شلجم ہے اس کی قیمت 38 روپے فی کلو گرام متعین کی گئی ہے. اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں جو زندہ برائڈل مرغی ہے توک میں وہ 126 روپے فی کلو گرام کے حساب سے دستیاب ہے, اور پرچون میں اس کی قیمت 132 روپے ہے. اس کے علاوہ جو انڈے فارمی ہیں ان کی قیمت میں بھی کمی آج واقع نہیں ہو سکی, وہ بدستور 86 روپے فی درجن کے حساب سے اوپن مارکیٹ میں دستیاب ہے. اوپن مارکیٹ کے صارفین نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ضلع انتظامیہ جب یہ سرکاری نرخنامہ جاری کرتی ہے تو اس پر امپلیمنٹیشن کے لیے بھی جو ہے وہ گراں فروشی کو قابو کرنے کے لیے جو پرائس کنٹرول کمیٹیاں ہیں ان کو مکمل طور پر فعال کیا جائے. جی شکریہ شہزاد خان عبدالی آپ کا. ناظرین زینت شاپ پر اگر آپ جا رہے ہیں تو بیف آپ کو ملے گا 490 روپے کلو میں, اور مٹن ہے 840 روپے میں.
कीमा आपको मिलेगा 520 में और मटन कीमा है 960 में। गवर्नमेंट रेट के मुताबिक जिंदा मुर्गी 132 रुपये किलो और उसका बना हुआ गोश्त 191 रुपये में। परचून से अंडे आपको मिलेंगे 86 रुपये दर्जन, थोक से 84 रुपये और गोरमे पर अंडे अवेलेबल हैं 85 रुपये में। और अब मुख्तलिफ मूवी टाइमिंग्स आपको बताएंगे टुडेज डायरी में। फाइंडिंग डॉरी है जी सबसे पहले 12:15 बजे लगी हुई है सुपर सिनेमा 3 वोक टावर में। सुल्तान लगी हुई है जी 11 बजे, 2:30 बजे, 6 बजे रॉयल पाम ऑडी 3 में। द लेजेंड ऑफ टार्जन 8:15 बजे और 10:30 बजे सुपर सिनेमा 3 वोक टावर में। आइस एज 3D वोक टावर सुपर सिनेमा 3 में 2:15 बजे और सिनेस्टार में 4:30 बजे। सवाल $700 करोड़ का 8 बजे लगी हुई है एबेट रोड प्रिंस। गैर मुल्की करेंसी रेट्स आपको बताएंगे माल के हाल में। माल के हाल में सबसे पहले हमारे पास अमेरिकन डॉलर है, कीमत खरीद 105.30, कीमत फरोख्त है 105.55। पाउंड स्टर्लिंग कीमत खरीद 138.50, कीमत फरोख्त है 139.20। यूरो कहेंगे एक मरतबा फिर से आपको स्टूडियो में। और नाज़रीन इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में एमएनए शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा मौजूद हैं, जो कि पॉलिटिकली तो एक्टिव हैं ही, लेकिन सोशली भी बहुत सी चीज़ों की पेन लेती हैं, बहुत सी चीज़ों में काम करती हैं, एक्टिव नज़र आती हैं और वेमेन एम्पावरमेंट के लिए हमेशा आवाज़ बुलंद करती हैं। तो इनसे बात करेंगे वेमेन एम्पावरमेंट कहाँ पर स्टैंड कर रही है, आजकल हमारी सोसाइटी में क्या क्या इशूज़ चल रहे हैं, इन पर उनकी क्या राय है, ये जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आपके? बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाएँ। आई एम श्योर आजकल तो आप बड़ी बिजी होंगी, क्योंकि सियासत में भी अभी वज़ीर आज़म साहब भी वापस आए हैं, तो मुलाकात हुई उनसे? नहीं, अभी मुलाकात तो नहीं हुई मेरी। फ़ोन पे बेगम साहिबा से बात हुई है, उनसे तो नहीं, लेकिन इंशाल्लाह अगले 2-3 दिन में उम्मीद है मुलाकात होगी। बिल्कुल सही। अच्छा, आजकल आप क्या क्या एक्टिविटीज़ कर रही हैं, कहाँ कहाँ? देखिए, मुझे असल में शायद मैंने ये जो कहते हैं ना, आई हैव पुट टू मच इन माई प्लेट, लेकिन वो यही है कि कुछ करने की एक जो जस्तजू है वो इतनी ज़्यादा है कि वो हावी हो जाती है मेरे हर उस पर। लेकिन ये कि मैं स्कूल्स में हल्के के काफ़ी एक्टिव हूँ, देखती हूँ उनको। नॉट दैट कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब भी बहुत काम कर रही है अपग्रेडेशन के लिए, लेकिन आई ट्राई टू बी द ब्रिज बिटवीन द डिपार्टमेंट एंड द स्कूल, और जो वहाँ पे कमी पेशी है, जिस तरह जो भी चीज़ है उसको देखना। और मैं हेल्थ की जो फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट की हैं, प्राइमरी हेल्थ यूनिट्स, उनको आजकल देख रही हूँ कि बिकॉज़ आई फील कि अगर आप उस स्टेज पे प्राइमरी फैसिलिटीज़ दे दें तो आपका बहुत लोड हॉस्पिटल्स पे कम हो जाएगा, एंड दैट विल हेल्प अ लॉट। बिल्कुल सही। एंड इट्स ऑल ओवर इन पंजाब? इट्स ऑल ओवर। नो, इट्स आई एम स्टार्टिंग द पायलट प्रोजेक्ट इज़ फ्रॉम NA 1 to 3। सही। उसके बाद आई होप कि वो सक्सेसफुल हो तो फिर जल्दी ही उसको रेप्लिकेट कर लेंगे। लेकिन इस वक्त क्योंकि गवर्नमेंट भी बहुत कीन है, पंजाब गवर्नमेंट, वो भी हेल्थ और एजुकेशन पे बहुत काम कर रही है, तो आई वांट टू
become a facilitator for them. सही, कोई एक हिस्सा जो है उससे शुरू करके आप उस पूरी तो चेन का मदर हिस्सा चाइल्ड केयर एक छोटा सा से कोई 30 बेड का एक हम हॉस्पिटल भी बनाना चाह रहे हैं, क्योंकि एज यू नो मदर चाइल्ड के मोर्टेलिटी रेट्स पाकिस्तान का बहुत हाई है. बिल्कुल. तो अगर उसको शुरू में ही हम पकड़ लें जो उसकी फॉल्ट, तो इट विल हेल्प अ लॉट. तो ये सब चीज़ें हैं. फिर विमेन एम्पावरमेंट में एज यू सेड कि फिर अगेन आई विल से कि गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट होती है तो मतलब वन मूव्स फॉरवर्ड. जी बिल्कुल सही. अच्छा, प्राइमरी हेल्थ की आपने बात की. प्राइमरी हेल्थ केयर में अगर डिस्कस करें हम, तो अस्पताल तो आ ही जाता है, क्लिनिक तो आ ही जाता है, लेकिन उससे पहले एक अवेयरनेस कैंपेन भी होनी चाहिए ताकि ख़वातीन को एटलीस्ट पता हो कि उनके लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, कौन कौन सी चीज़ें जो है वो उनको सपोर्ट करेंगी इन लॉन्गर रन. जैसे आपने बात की जो जच्चा बच्चा का इशू चल रहा है और बहुत ज़्यादा रेट बढ़ता जा रहा है. सो ये अवेयरनेस किस तरह से इसमें ये आई एग्री विद यू कि अवेयरनेस नॉट ओनली इसमें हेल्थ केयर में, बल्कि वी नीड अवेयरनेस इन एवरीथिंग. हमारी जो हम सच औरत को कह लें या बच्चों को कह लें या बड़ों, हमें उनको शऊर देना है, उनको बताना है कि व्हाट इज़ राइट एंड व्हाट दे शुड बी डन, और उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं एज ए सिटीज़न. और मतलब वो मिलजुल के काम है. तो आपने तो ये बहुत अच्छी बात की, लेकिन उसमें फिर हमें आपकी सपोर्ट बहुत ज़्यादा चाहिए. हम तो हमेशा हाजिर हैं, आपको पता है. नहीं, आई नो ये सिटी 42 आपका एक बहुत अच्छा अवेयरनेस कैंपेन का पानी ज़ाया करने पे चल रहा है, विच इज़ ग्रेट. आई थिंक कि जो और चैनल्स भी हैं जो ब्रेकिंग न्यूज़ के चक्कर में रहते हैं, उनको भी अब इश्यूज़ पे आना चाहिए. एंड वी शुड डिस्कस एंड गिव अवेयरनेस टू पीपल ऑन इश्यूज़. तो बहुत अच्छा. लेकिन फिर उसके साथ साथ जिस तरह आपने कहा कि फैसिलिटीज़ भी बहुत ज़रूरी होती हैं, कि अवेयरनेस आ गई, लेकिन अगर आपके पास एक प्रॉपर सेंटर मौजूद नहीं है तो आप किस तरह से काम करेंगे? मैं आपको कहूँगी कि मैं जो बार बार ज़िम्मेदार शहरी का आपको कह रही हूँ, वो इसलिए भी कि बहुत सी फैसिलिटीज़ हैं जो गवर्नमेंट ने, एटलीस्ट पंजाब गवर्नमेंट ने प्रोवाइड की हुई हैं. हेल्पलाइंस हैं ख़वातीन के लिए, फिर ये 1122 की है, लेकिन आप देखें उस पर कितनी ऐसी बहुत सी हैं और भी जो लाइंस अवेलेबल हैं जिनका आवाम को नहीं पता, जो आई थिंक चैनल्स को वो नंबर्स अब डिस्प्ले करने चाहिए. लेकिन उसके साथ मेरी एक रिक्वेस्ट भी है कि देखें, लोग इसको भी तमाशा बना लेते हैं, यू नो, प्रैंक कॉल्स. मतलब यू डोंट हैव टू. अभी ईद पर 22,000 बोगस कॉल्स आई 1122 जी, को. हाल चेक करें हमारी कौम का. मैं यही आपको कह रही हूँ कि ये आप देखें ना, किसी जायज़, किसी हकदार का आप हक मार रहे हैं कि वो, और वो वही जो कहते हैं शेर है शेर है, फिर जब शेर आता है कोई यकीन नहीं करता. इसी तरह जो कॉल्स आप करेंगे वो, तो फिर उस पर रियल कॉल्स पे भी रिस्पॉन्ड बंदा किस तरह करे, और टाइम ज़ाया होता है. तो हमें ये शऊर भी देना है कि अगर आपकी हुकूमत आपके लिए कुछ फैसिलिटेशंस दे रही है आपको, तो उनको खुदारा आप उनका सही इस्तेमाल करें और रोकें अपने आप को और एक दूसरे को कि वो इस तरह की हरकतें ना करें. बिल्कुल सही. एक ज़िम्मेदार शहरी के तौर पर जो है वो हमें भी अपना किरदार अदा करना होगा. अच्छा, आप चीफ यूथ मोबिलाइज़र भी हैं, और यूथ को अगर हम देखिए, मैं एक्चुअली तो यूथ मोबिलाइजर, आप मुझे देखती हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन यू नो आई एम नॉट एक्चुअली, आई डोंट रिप्रेजेंट द यूथ. वो लेकिन काश कर सकती. लेकिन आप में वो एनर्जी इतनी स्ट्रांग है, एनर्जी, एंड माशाल्लाह यू आर यंग. मैं आई टोटली डिसएग्री विद यू, बट मैं ये कहती हूँ कि दे आर, लेकिन ये कि मुझे अच्छा लगता है, आई रिस्पेक्ट एंड आई लाइक कि बच्चे दे बिलीव इन मी, दे लिसन टू मी, और मुझे उनके काम करने का एनर्जी कि आपकी बात सुनने का दिल वो करता है. सुनते हैं, और मुझे अच्छा लगता है. और इस मतलब ज़रूरत भी है कि हम लीड करें इस यूथ को, बिकॉज उनके अंदर एक कुछ करने का जज्बा है. दे वांट टू डू समथिंग फॉर देयर कंट्री, फॉर देयर पीपल. बट अनफॉर्चुनेटली शायद हमारे पास प्लेटफॉर्म्स इनफ नहीं है कि वो एनर्जी नेगेटिव साइड पर चैनलाइज हो रही है. इन सम वे यू आर राइट, बट सम वे आई कीप, जैसे मेरे पास जो आते हैं उनको मैं कहती हूँ कि आओ, वॉलंटरीली स्कूल्स में काम करते हैं, लेट्स गो टू स्कूल्स, लेट्स सी टीचर्स की बच्चों की ग्रूमिंग करते हैं, उनकी ट्रेनिंग करते हैं, उनको स्टोरी टेलिंग में उनको अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनाते हैं. लेकिन मतलब यू आर राइट कि प्लेटफॉर्म्स कम हैं, लेकिन हमें प्रोवाइड करने हैं प्लेटफॉर्म्स, बिकॉज अनलेस एंड अनटिल वी डू दैट एंड इन्वॉल्व देम, बिकॉज अभी उनको इन्वॉल्व नहीं कर रहे, और फिर वो
जज्बा जो उनके अंदर है ना, वो एनर्जीज जो हैं वो डाइवर्ट हो जाती हैं। बिल्कुल सही। लेकिन अगर अभी हम अपनी सोशल साइड पे देखें तो बहुत से ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जहाँ पर यूथ इन्वॉल्व है और वो जो उसकी पॉजिटिव एनर्जी जो किसी बेहतर काम के लिए इस्तेमाल होनी चाहिए वो नेगेटिव साइड पे जा रही है। फॉर एग्जांपल आजकल वन वेलिंग बहुत ज़्यादा हो रही है। वो नौजवान जो कहीं वेलफेयर के लिए काम करें या कम से कम अपने करियर की तरफ तवज्जो दें, वो शुगल के चक्कर में वन वेलिंग करते हैं और फिर हादसात का शिकार होते हैं। अब ईद के दिनों में नंबर्स इतने बढ़ गए थे कि इतनी डिसअपॉइंटमेंट हो रही थी और दुख और अफसोस हो रहा था। एक्चुअली देखिए, इसमें माँ बाप को भी देखना है। मैंने बहुत दफ़ा ड्राइव करते हुए देखा है कि स्कूटर्स पे मतलब 14 साल 13 साल और उम्र के एकदम आपका दिल डर जाता है कि ये छोटा सा बच्चा बाइक चला रहा है। अपनी ही जिंदगी नहीं बल्कि औरों की जिंदगी को खतरे में डाल रहे हैं। तो माएँ भी पीछे बैठी होती हैं कई दफ़ा, तो मैं बल्कि दिल चाहता है कि रोक के मैं पूछूं कि मतलब आप क्यों अलाउ कर रहे हैं। तो इसमें थोड़ी माँ बाप को भी जिम्मेदारी देनी है। देखिए, बच्चे तो फिर बच्चे हैं और उनको समझाना भी है, उनको ये भी देखना है कि आप किस उम्र में क्या दे रहे हैं और उनको शुगल बताना है कि शुगल कहाँ ख़त्म हो जाता है और सीरियसनेस लाइफ में कहाँ शुरू हो जाती है। तो इसमें हमारा भी रोल बहुत ज़्यादा है, उन माँ बाप का भी है। अच्छा, यू बीन अ वर्किंग वुमेन फॉर सो लॉन्ग, आप सोशली बहुत एक्टिव रही और माशाल्लाह आपके बच्चे भी हैं। सो कभी अली अहमद, कभी इन लोगों ने कोशिश की इस तरह के शुगल में या आपको कंट्रोल एंड चेक एंड बैलेंस रखना पड़ा हो? आपने कैसे तरबियत की, आपने इसको कैसे हैंडल किया? मैं पहले तो कहूँगी कि अल्लाह का शुक्र है, वाकई मुझे नहीं ये प्रॉब्लम आई। और देखिए, फास्ट ड्राइविंग और इसका उनको था, बट यू नो वही वाली बात है कि आपको यू हैव टू गिव देम एग्जांपल्स एंड यू हैव टू लीड बाय एग्जांपल्स आल्सो। बिल्कुल सही, आपको खुद तो करके दिखाना होता है। उनको मुसलसल अगर आप ये बताते रहें कि ये गलत है, देखो ठीक है 2 मिनट की एक्साइटमेंट और उसके बाद क्या होगा, खुदा ना तो आई खास्ता अगर थिंक हादसा हो जाए। आप यू हैव टू यू नो इनकलकेट इन द बिगनिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी इन देम और उनको अच्छा बुरा और इसकी आपको बताना है। देखिए, जब मैं व्हेन माय चिल्ड्रन, आज आपको मैं लग रही हूँ कि आई एम नेवर होम या मैं सारे वक्त बिजी हूँ, नहीं लो एक्टिविटीज़ में हूँ और बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है, बट व्हेन दे वर ग्रोइंग अप आई वाज होम विद देम एंड व्हेन दे वर ग्रोइंग अप हम टेबल पे इकट्ठे, मतलब मैं खाना भी खिलाती थी और अपने हाथ से, और उस वक्त बातें भी करती थी। उस वक्त आप अच्छी बातें भी कर रहे थे क्योंकि आप बच्चों को अच्छी बातें ही बता रहे होते हैं। बिल्कुल सही। और कोई ना कोई बात तो असर हुई होगी। और एक मैं आपको बताऊं कि जॉइंट फैमिली सिस्टम्स के भी बहुत फ़वायदे हैं। बुज़ुर्ग जब घरों में होते हैं तो वो डर होता है, डर भी होता है और वो कोई ना कोई अच्छी बात उधर से आ रही होती है जो इनके कानों में पड़ रही होती है। तो वो भी एक सिस्टम था हमारे साथ। और दूसरे मैं आपको बताऊं, स्कूलों का माहौल भी बहुत फ़र्क था पहले। देखिए, मैं आज ये बात यहाँ कहना चाहती हूँ कि मैं नन्स के स्कूल में पढ़ी हूँ, दे वर क्रिश्चियन नन्स। हमारे साथ या कोई लड़की बैठी है या क्रिश्चियन बैठी है या कोई और मज़हब से बैठी है, हमें तो उससे कोई, हमारी दोस्तियाँ भी थीं, हमारी प्यार भी था, लेकिन कभी नहीं पता था कि कौन कौन है। एंड दैट वाज कि वो उसको, अब देखें, अब कहीं तो किसी से कोई कोताही हुई है ना, या टीचर से या पेरेंट्स से, सही, कि व्हाई इज़ इट कि हमारे बच्चे अब ये कॉन्शियस हैं कि वो तो वो है, वो तो वो है, मतलब मज़हब, फ़िरका, रंग, ये सब कुछ क्यों हमारे बच्चों में, क्लास का देखें, हमें तो पता ही नहीं था कि कौन कौन है। वी वर इन यूनिफॉर्म एंड एवरीबॉडी वाज इन, अब है लेकिन इवन देन कभी बॉदर किया था कि आपकी फ्रेंड के फादर क्या करते हैं और कहाँ पे वो हमें रहती पता हैं? ही नहीं था, सोचा ही नहीं था इस कभी। चीज़ के। मैं आपको कह रही हूँ कि थिंग्स हैव चेंज्ड सो मच कि लगता है हम पता नहीं किस सदी में थे। लेकिन मैंने आपको कहा है कि वी नीड टू रीविजिट एंड सी व्हाट वेंट रॉन्ग वेयर। प्लीज़ पेरेंट्स ने भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी शो करनी है। और टीचर्स, देखें, टीचर्स के आप अपना लखते जिगर भेज देते हैं किसी के पास, बिल्कुल सही। तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो देखें, मैं तो जो अब स्कूल्स में जाके देख रही हूँ, अच्छा, इज इट ऑल बिकॉज ऑफ, स्कैरी, यू नो, इट्स स्कैरी एक्चुअली कि हम अपने बच्चों को किधर लेके जा रहे हैं। बिल्कुल सही। लेकिन आपने एक पॉइंट डिस्कस किया, जैसे पेरेंट्स एक तरफ और दूसरी तरफ टीचर्स, लेकिन क्या ऐसा लगता है कि टेक्नोलॉजी बहुत फास्ट हो गई, हमने बहुत सी चीज़ें बच्चों की, यंग जनरेशन के हाथ में दे दी, जैसे मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन। इस पर मैं आपकी राय ज़रूर लेना चाहूँगी कि टेक्नोलॉजी ने किस हद तक परवरिश को मुतासर किया है और उससे फिर आपकी आउटपुट एज अ रिजल्ट, एज अ वो जो एक पूरे बच्चा जो जवान हो रहा है और उसकी सोच क्या है, किस तरह से वो चीज़ों को देखता है, उस पर किस तरह असरअंदाज होता है, इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे।
वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे थे यूथ मोबिलाइजेशन की, और उसके बाद जब फिर यूथ डेवलपमेंट की बात हुई तो साथ ही साथ जो है वो मुख्तलिफ चीज़ों पर बात होती गई, और फिर मैं टेक्नोलॉजी को ज़रूर डिस्कस करना चाहूँगी। आपका क्या टेक है इस पर, जो छोटे छोटे बच्चों को मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, इंटरनेट एक्सेस, क्या वो असरअंदाज हो रहा है उनकी परवरिश में? देखें, मेरा ज़ाती तौर पे मतलब मेरे अपने घर में दे डिफ़र विद इट, लेकिन देखें आई फ़ील कि आप अगर हर चीज़ का एक टाइम होता है, हर चीज़ से दी जाए तो उसकी ज़्यादा। अब ये हुआ है कि बच्चे कुछ एंटी सोशल भी हो गए हैं, दे डोंट सिट विद ग्रैंड पेरेंट्स और दे डोंट सिट विद पेरेंट्स और विद देयर सिबलिंग्स फॉर दैट मैटर। आप अगर एक कमरे में भी बैठे हैं तो बच्चों के हाथ में अपना आईपैड है, बड़ों के हाथ में अपना आईफोन है, एंड एवरीबडी इज़ ऑन इट। आई फील कि इसने आपको दिस इज अ लॉस्ट block कर वर्ल्ड, दिया आई है। थिंक ये ये totally, टेक्नोलॉजी जो है you ये एक have- लॉस्ट वर्ल्ड है जिसमें आप चले हालांकि जाओ तो लोग आपको कहते हैं कि इधर-उधर दिस पता हैज नहीं। ओपन्ड द वर्ल्ड टू यू, यस इट हैज ओपन्ड द वर्ल्ड टू यू, बट इट हैज क्लोज्ड द वर्ल्ड अराउंड यू। इसने सारी दुनिया को आपके लिए ओपन कर दिया है, लेकिन जो आपके इर्द गिर्द का दुनिया फिर है ना, गवर्नमेंट को थोड़ी सजेशन उसको- देनी थी ना, ये जो बच्चों को टैबलेट्स दिए और देखिए लैपटॉप बच्चों को नहीं दिए, स्कूल- उन्होंने स्कूल- स्कूल इट्स कॉलेज स्कूल क्लियर हो गया, कॉलेज और क्लियर। उनको देखें उसमें वही मैंने आपको कहा है कि अब तो आप फॉर दैट मैटर मेरी ग्रैंड डॉटर जो है शी कम्स टू मी, शी पिक्स अप माई फोन एंड शी गिव्स इट टू मी और कहती है कि इसको ऑन करें और इसमें से मुझे एंड फिर वो हर चीज से बेनियाज होके इसको लेके और बैठ आजकल तो हमने एक तरीका बना लिया, बच्चे रो रहे हैं मोबाइल पे, आप कोई पॉइंट Exactly. कुछ भी लगाकर आप उनको दे दो कि वो एनिमेशन चल रही दिस इज है। व्हाट आई एम सेइंग ना कि आप अगर कंपेयर करें कि गवर्नमेंट जिस लेवल पे दे रही है दैट इज अ I- डिफरेंट लेवल। that ना was ना just- मैं वैसे एक बात जी। और आप जिस लेवल पे उनको फोन्स और ये अब कॉलेज में बच्चियां जा रही हैं जो अभी टीन्स में भी नहीं आई, उनके पास भी मोबाइल एंड आई थिंक ये थोड़े ही अरसे में 4-5 And साल हुए होंगे, this is- क्योंकि आई रिमेंबर मुझे फर्स्ट टाइम फोन मिला था जब मैं यूनिवर्सिटी स्टार्ट किया था, और वो भी अम्मा का ये होता था 11 बजे बंद करके मेरे कमरे में रख दो। बिल्कुल। देखें ये आपको अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस डिफाइन करने होंगे, आपको बताना होगा, लेकिन इस वक्त ना कोई वो नहीं है, सबके पास वो है। तो पर्सनली आई फील कि हर चीज़ वक्त से अच्छी लगती है, एंड इट इज़ वो बातें वो बच्चों ने सुननी छोड़ दी हैं जो उनके ग्रैंड पेरेंट्स या उनके पेरेंट्स जो in a करते longer run थे, उनको और जो कहीं शेयरिंग एंड फायदा केयरिंग देती थी। थी ना विद देयर सिबलिंग्स, वो भी ख़त्म हो गई है, बिकॉज हर कोई अब अपने उस पे है। नहीं, वो सोशल साइट्स जितनी है ना उस पे बहुत प्यार जताया जा रहा होता है बहन भाइयों से, अपनी एक्सटेंडेड फैमिली के साथ। सोशल मीडिया पे सब कुछ है और इन रियल लाइफ वो चीज़ें नहीं है। तो कम हो दिस गई। इज आपके अंदर टॉलरेंस भी ख़त्म हो रही है, आपके अंदर शेयरिंग भी ख़त्म हो रही है, केयरिंग भी ख़त्म हो रही है, एंड यू आर बिकमिंग लाइक रोबोट्स हो जाएंगे आप। बिल्कुल सही, पेशेंस भी कहीं ना कहीं आप पे Tolerance, खत्म हाँ, होता वही है। अच्छा, विमेन एम्पावरमेंट पे अगर मैं बात करूं तो हमारी ख़वातीन में टैलेंट है, पोटेंशियल है, बहुत है। और हिम्मत बहुत है। मतलब मैं सैल्यूट पेश करती हूँ उन ख़वातीन को जो काम भी कर रही बिल्कुल। हैं। आप मिसाल हैं जो नहीं। काम भी कर रही हैं, हम काम कर रहे होते हैं, घर जाके कुछ नहीं करना पड़ता, आप घर भी संभाल। अभी आप खुद बच्ची हैं, मतलब अभी आप पेरेंट्स के साथ हैं, लेकिन यही मैं कहती हूँ कि विमेन आर वेरी स्ट्रॉन्ग बाय नेचर। उनको लोग कहते हैं कि ये नाजुक हैं और अल्लाह ताला ने इनको नाजुक बनाया है, नहीं, दे आर वेरी स्ट्रॉन्ग मेंटली एंड फिजिकली। देखें मेंटली व्हाट दे गो थ्रू आदमी सोच भी नहीं सकते, फिजिकली चाइल्ड बेयरिंग, रेजिंग, वो जिस तरह अप्स एंड डाउन्स लाइफ के, इतना स्ट्रॉन्ग ख़वातीन को तो मेरा हाल हर खातून को सलाम करना चाहिए। बिल्कुल सही। और आई वुड से कि अपने आप को एजुकेट करें, अपनी बच्चियों को एजुकेट करें, बिकॉज एम्पावरमेंट इज़ एजुकेशन, एंड एजुकेट देम इन एवरी वे, क्योंकि एजुकेशन से ही एम्पावरमेंट आती है। यू नो व्हेन यू कैन डिसाइड कि आपके लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है, व्हेन यू कैन डिसाइड व्हाट यू वांट टू डू, दैट इज़ रियल एम्पावरमेंट। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। लेकिन फिर हम अपनी स्टीरियोटाइप थिंकिंग को कैसे ख़त्म करें? मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है, बिल्कुल है, बहुत लेकिन कम लोग, अब खुलता जा रहा है, अवेयरनेस आती जा रही है, लोग सपोर्ट करते हैं, लेकिन अभी भी देयर इज बहुत ह्यूज नंबर जो नहीं चाहते कि उनकी घर की ख़वातीन काम करें, चाहे घर बैठ कर ही करें। वो नहीं चाहते कि वो एजुकेशन हासिल करें या उनसे कहीं आगे निकल जाएं। तो ये जो इनसिक्योरिटीज़ और एक स्टीरियोटाइप थिंकिंग है, इसको कैसे देखिए ये तो एकदम तो नहीं जाएगी। मैंने आपको कहा है कि वी शुड एजुकेट गर्ल्स को तो स्पेशली, बट लड़कों को भी वी हैव टू एजुकेट। एंड व्हेन आई से एजुकेट, माओं के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। देखें हमारी माएँ अभी भी बहुत घरों में उठा के रखती हैं कि ये भाई के लिए रख दो, ये भाई के लिए करो, जब भाई आएगा तो ये होगा। वाई? जब बहन आएगी तो जब भी होगा।
اینڈ آپ نے شروع سے بتانا ہے کہ دونوں برابر ہیں بالکل اور دونوں کی عزت ہے اور آپ نے اس سے پیار کرنا ہے, اینڈ شی ہیز اے رائٹ ٹو ڈیسائڈ فار ہر سیلف آلسو. تو یہ چیزیں شروع سے آپ کو میں جو کہہ رہی ہوں کہ کرنا پڑے گا, یہ ایک دن میں نہیں آئے گا, بہت چینج آ رہا ہے, لیکن اسٹل دیر از اے ہیوج گیپ, ہیوج, جس کو ہم نے کور کرنا ہے, اور اس کو میں نے اور آپ جیسی خواتین نے مل کے کرنا ہے. وی ہیو ٹو ہولڈ ہینڈس, وی ہیو ٹو سپورٹ دیم, ایک چھوٹی سا پش اور ایک چھوٹی سی انکریجمنٹ چاہیے ہوتی ہے, اور پھر اس کے بعد جو ان کو بتانا ہے کہ دیکھو میں بہت دفعہ جب حلقے میں جاتی ہوں تو ان کی خواتین سے ملتی ہوں تو میں یہی کہتی ہوں کہ بھیا بیٹا بھائی اپنی خواتین کو بھی بھیجیں, دیکھو میں گھر سے نکلی ہوں, میں بھی تو کام کر رہی ہوں, میری عزت نہیں ہے, تو کہتے ہیں تو میں کہتی ہوں پھر ان کو بھی بھیجیں, آئیں مل کر کرتے ہیں, وہ اپنا حصہ ڈالیں, گھر بیٹھ کے ڈالیں, پر کچھ تو کریں نا. آئی مین ہاؤ کین اٹ بی کہ 52 اور 51% ڈونٹ پٹ ان دیر شیئر, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ بیٹھ کے, اور اگر وہ شیئر ڈالنا شروع کر دیں تو سوچیں, اور بیکاز آئی فیل کہ وہ ملک کی وہ ترقی کرتے ہیں جہاں ان کی عورت ان کے ساتھ شامل ہو. بالکل صحیح. اور وہ اگر گورنمنٹ لیول پر بات کریں تو نو ڈاؤٹ سپورٹ کیا جا رہا ہے, اس وقت تو بہت زیادہ کیا جا رہا ہے, اور انڈکٹ بھی کیا جا رہا ہے, کھولے جا رہے ہیں ووکیشنل انسٹیٹیوٹ, جہاں پر اگر خواتین ایجوکیشن حاصل نہیں کر سکیں, اپنے مطلب تعلیم پوری نہیں کر سکی, تو ان کو ایک ہنر سکھایا جا رہا ہے تاکہ وہ اپنے لیے اسٹینڈ لے سکیں. بالکل, دیکھیں ہاتھ سے آئی کیپ ٹیلنگ دیم کہ کل مطلب آئی ڈونٹ وانٹ ٹو مینشن, بٹ جیسے ہم دے رہے تھے سلائی مشینیں اور ان کے کوئی چھوٹے موٹے کاروبار کرنے کے لیے پیسے, تو میں ان سے یہی بات کر رہی تھی کہ اپنے آپ کو باہنر بناؤ, اپنے ہاتھ میں کوئی ہنر لاؤ. ہاتھ دیکھیں کسی کا دیا پورا نہیں پڑ سکتا, وہ اپنے ہاتھ سے کمائیں گی تو اللہ جو دے گا اس میں ہی برکت پڑتی ہے, اور تمہارے لیے بہتری اسی میں کہ تم کچھ سیکھو. اور اس وقت گورنمنٹ بہت انکریج بھی کر رہی ہے خواتین کو کہ وہ باہنر ہوں, تو ان کو اویل کرنی چاہیے یہ جو ان کو فیسلٹی ملی ہوئی ہے, اور اپنے آپ کو باہنر بنائیں. پھر لون فیسلٹیز ہیں گورنمنٹ کی, پھر لونز کو ان کے ساتھ اٹیچ کریں, اور اپنے اور میں کہتی ہوں 1 سے 2-3 اپنے ساتھ خواتین کو ملاؤ اور مل کے کوئی کام کرو. جو ہولڈنگ ہینڈز میں کہتی ہوں وہ دس از اٹ, کہ آپ چھوٹے چھوٹے کاروبار کریں, ایک دوسرے کو شامل کریں, آپ کسی کو ٹرین کریں, جو کام آپ کو آتا ہے, مجھے جو آتا ہے میں اس کو ہمت بندھاؤں اپنے ساتھ, اسی طرح چین سے بالکل صحیح. لیکن بات پھر وہیں آ جاتی ہے جو ہم شروع میں ڈسکس کر رہے تھے, اویئرنیس کی. خواتین کو نہیں پتا کہ ان کے رائٹس کیا ہیں, ان کو لا کس طرح سے پروٹیکٹ کرتا ہے, گورنمنٹ کس طرح سے سپورٹ کر رہی ہے. جیسے آپ نے ڈفرینٹ لونز کی بات کی, ان کو نہیں پتا کہ کہاں پر کیا کر کے کیا کس طرح سے کرنا ہے. یہ تو دیر از مطلب اخباروں میں دیتے ہیں, بٹ وہ ان کے گھروں میں بھی شاید اخبار نہیں جاتے یا وہ پڑھنا ہی نہیں جانتی. اس کے لیے وہی ہے کہ مجھے تو یہ الیکٹرانک میڈیا ایک بہت جس میں پوٹینشیل ہے وہ نظر آتا ہے کہ آپ الیکٹرانک میڈیا کے تھرو بہت سی اویئرنیس کیمپینز شروع کر سکتے ہیں. اور آئی آلویز ریکویسٹ اینڈ آسک جدھر بھی میں چینل پہ جاتی ہوں کہ کوئی تھوڑا سا ٹائم وقف کر دیں کہ جہاں آ کر گورنمنٹ کے لوگ یا خواتین, میں آپ کوئی بھی آ کے گورنمنٹ کے پروگرامز کو جو چل رہے ہیں یا ان کی اویئرنیس کے یا شعور دینے کی, جو دیکھیں ووٹنگ کا بھی ان کو نہیں پتا ہاؤ امپورٹنٹ اٹ از فار دیم ٹو ووٹ, تو ہر چیز وہ تو اکثر مطلب میں نے خود یہ کہتے سنا ہے کہ اس نے کیا ووٹ ڈالنا ہے, اس کو چھوڑو. کیوں بھائی, وہ ایک سٹیزن ہے, اور سب سے زیادہ تو اس کو افیکٹ کرتا ہے, بالکل, کیونکہ جو پالیسی ہے وہ جتنا عورت کو دیکھیں, میں یہ کہتی ہوں کہ عورت تو گھر سے نکلتی ہے کام کرنے, تو اس سے کوئی ذمہ داری نہیں لیتا کہ وہ گھر کوئی اور سنبھال لے, وہ گھر بھی سنبھالتی ہے, وہ گھر بھی, تو اس نے تو مینیج کرنا ہے. شی از دا بیسٹ مینیجر آئی تھنک. تو اس عورت کو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو کچھ کیسے ہو سکتی ہے, تو آپ لیٹ بس آپ کم از کم یہ وعدہ کر لیں کہ آپ اور ہم, میں تو کرتی بھی رہتی ہوں. ابھی بھی میری بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو خواتین یہ ٹی وی دیکھ رہی ہیں, ہمیں اپنے گھروں میں بیٹھے دیکھ رہی ہیں, ان کے اندر جاننے کی کم از کم جستجو پیدا ہو کہ اچھا میرے رائٹس کیا ہیں, اچھا میں کہاں پر اگر نکلوں تو گورنمنٹ مجھے سپورٹ کرے گی, یا کہاں پر مجھے کس طرح سے اسٹینڈ لینا ہے. سو یہ چیزیں تو بہت ضروری ہوتی ہیں. اچھا ان دی اینڈ میں ایک چیز ضرور جاننا چاہوں گی, کیونکہ آپ نے کہا کہ ایگزامپل سیٹ کرنی چاہیے ہمیں, اور ہم ایگزامپلز ہیں سوسائٹی کے لیے, بہت سے لوگ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں. سو آپ بھی ماشاءاللہ ایک بہت اچھی اگزامپل ہے. آپ کے لیے مشکل تھا فیملی سے نکل کر کام کرنا, یا کنونس کرنا پڑا آپ کو کسی موڑ پر اپنے ان لاز میں یا بیک ان یور فیملی؟ نہیں, آئی تھنک میں ان خوش نصیبوں میں ہوں جن کو مجھے زیادہ کنونس نہیں کرنا پڑا. مطلب جو میرے فادر نے بھی بہت انکریج کیا,
اور مطلب انہوں نے مجھے بیسٹ آف ایجوکیشن دی جس کی میں جتنی بھی مطلب احسان مند ہوں. اور میرے سسرال میں بھی مجھے انکریج کیا گیا. دیکھیں میں آپ کو پھر وہی بات کہتی ہوں کہ فرق پڑتا ہے ایجوکیشن سے. آپ کا مائنڈ ایجوکیٹڈ ہوگا تو آپ کا ذہن کھلتا ہے. تو اسی لیے ہے زور کہ ہمیں اپنی ایجوکیشن کی طرف بہت زور دینا ہے. ہم نے اپنے بچوں کو اپنی بچیوں کو پڑھانا ہے اور ان کا استاد جو ہے اس کے اوپر بہت ذمہ داری ہیں. وہ صرف کتابی پڑھائی کافی نہیں ہے, ان کے مائنڈ کو ایجوکیٹ کرنا ہے. کیونکہ دیکھیں کہتے ہیں کہ ماں باپ بچے کو زمین پر لاتے ہیں لیکن استاد اس کو آسمان کی بلندیوں تک لے جاتا ہے. تو ہم نے ان بچوں کو آسمان کی بلندیوں تک لے کے جانا ہے اور اپنی ذمہ داری اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے. جس سیٹ پر جس جگہ پر ہم موجود ہیں اس کے اکارڈنگلی اگر ہم اپنا صرف چھوٹا چھوٹا بھی کردار اپنا شیئر ڈال, قطرہ مل کے میں نے کہا ہے نا شکوائے ظلمت اس شب سے تو کہیں بہتر ہے اپنے حصے کی کوئی شمع جلائے جاتے. تو ہر آدمی اپنی شمع جلائے تو انشاءاللہ اندھیرے دور ہوں گے انشاءاللہ. لیکن ایک اعتراض جو گورنمنٹ پہ کیا جاتا ہے اس پہ میں ضرور آپ سے رائے لینا چاہوں گی کہ آج کی ہماری لیڈ سٹوری بھی ہے اور ہم پروگرام کے پہلے حصے میں ڈسکس بھی کر رہے تھے کہ دیر از ٹو مچ کنسٹرکشن ورک گوئنگ آن. ترقیاتی کام بہت زیادہ ہو رہے ہیں, سڑکیں بہت زیادہ بن رہی ہیں, پل بہت زیادہ بن رہے ہیں. اس کمپیریزن میں اگر ہم ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی بات کریں, ایجوکیشن کی بات کریں, اس طرح سے میں آپ نے کہا ترقیاتی کام. اب ترقی کیا ورڈ ہے, اس ورڈ کو ہی دیکھ لیں. اچھا اب میں آپ کو بتاؤں کہ آپٹکس جو ہے نا وہ آپ کو وہاں نظر آتی ہیں اور جو ادھر کام ہو رہا ہے نا وہ نظر نہیں آتا. لیکن میں آپ کو حقیقتاً بتا رہی ہوں بیکاز میں انوالوڈ ہوں. اور دیکھیں آئی اگری ود یو کہ ابھی بہت بہتری کی گنجائش ہے, لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ لا تعلق ہیں یا لا علم ہیں کہ وہاں کیا مسئلے ہیں, کیا مسائل ہیں. کام ہو رہا ہے. وی آر ٹرائنگ ٹو ورک آؤٹ ویز کہ ہم سب رسپانسبل ہو کر کام کریں. بیکاز میں آپ کو بتاؤں گورنمنٹ کے پیسے دے دینے سے, گورنمنٹ کے ول ہونے سے ایوری بڈی ہیز ٹو فیل رسپانسبل. جو مجھے فیل ہوتا ہے کہ ہم ابھی ہاسپٹلس میں بھی جو لوگ ہیں یا جو اسکولوں میں بھی ہیں, آئی ایم سوری ٹو سے وہ اتنے رسپانسبلی اپنی ڈیوٹیز نہیں دے رہے. ٹھیک, یعنی کہ ہیرارکی میں کہیں نہ کہیں ہے. لیکن گورنمنٹ کام کریے, وہ آپ کو نظر آتے ہیں ترقیاتی کام اس لیے وہ ان کی بات ہوتی ہے, لیکن دوسری طرف بھی بہت کام ہو رہے ہیں. بالکل صحیح. بہت شکریہ آپ کا, آپ تشریف لائیں. اور اب تو آپ نے میرے سے آنر وعدہ بھی لے لیا تو میں کوشش کروں گی کہ میں کوئی نہ کوئی ایشو لے کے اس کو اویئرنیس بھی دیں گے اور اس پہ بات بھی کریں گے. بالکل انشاءاللہ. جی یہ میرا آپ سے وعدہ رہا اور اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گی. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. ناظرین ہم یہاں پر ایک بریک لے لیتے ہیں, آپ نے کہیں جانا نہیں ہے کیونکہ اس کے بعد میرا شہر لاہور ہم شامل کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, اور اب ہم شامل کریں گے میرا شہر لاہور. میرا شہر لاہور میں ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں عامر رضا خان. عامر بھائی السلام علیکم, کیا حال چال ہے آپ کے؟ اور آج کا ہمارا ٹاپک, جب بھی آپ آتے ہیں بڑے مزیدار ٹاپک ہوتے ہیں, کبھی موسم, کبھی پکوان, کبھی لاہور کے باغ, کبھی درخت. آج ٹریفک. آج مزے کا نہیں ہے. آج مجھے مزے کا اس لیے نہیں لگ رہا کیونکہ ہم خود بہت شکار ہوتے ہیں اس کا. ٹریفک جام, منٹوں کا سفر گھنٹوں میں. میرا خود ایکسیڈنٹ ہوا صبح. اوہو. اور ٹھیک ہے, چوٹ وغیرہ تو نہیں لگی؟ مجھے تو خیر میں تو گاڑی کے اندر تھا. موٹر بائک والے جو تھے صاحب وہ نہ انہوں نے میرا انڈیکیٹر دیکھا نہ میری سائڈ دیکھی. وہ آئے اور دھڑام سے گاڑی کے اندر لگے, میں نے ان کی مرہم پٹی بھی کرا دی. بٹ اس میں لوگ بلیم کرتے ہیں سٹی ٹریفک پولیس کو, اس میں لوگ بلیم کرتے ہیں آپ کی روڈز کو. میں بلیم کرتا ہوں لوگوں کو خود. اچھا آپ نے کبھی یہ نوٹس کیا, سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, کہ اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے تو گاڑی والے کو زیادہ بلیم کیا جاتا ہے؟ ہاں وہ ایک ہمیشہ, مطلب میرے ساتھ بھی ایک دو دفعہ ایسے ہوا ہے کہ اگر بائک کو لگ گئی ہے تو یہ نظر نہیں آئے گا کہ وہ غلط لین میں جا رہا ہے, اس نے اشارہ نہیں دیکھا, یا میں نے اس طرف ٹرن ہونا تھا, ہی واز رانگ. ہمیشہ گاڑی والے کو آپ کو دیکھ کے چلانا نہیں آتا. آپ امیر لوگ ہیں تو آپ وہ ایک سائیکی ہے, وہ ایک الگ کہانی ہے. بٹ ہم لوگوں میں ٹریفک سینس آئی نہیں ہے. اگر ہم خود کو مہذب کرانا چاہتے ہیں تو ہمیں ٹریفک جو ہے اس کو سموتھ کرنا پڑے گا, اس کو بہتر کرنا پڑے گا. اس کو خود ہم ٹھیک کر سکتے ہیں. اس کو پولیس ٹھیک نہیں کر سکتی ہے, اس کو گورنمنٹ ٹھیک نہیں کر سکتی, اس کو ضلعی انتظامیہ ٹھیک نہیں کر سکتی ہے. کسی کو پکڑ کر زبردستی ٹریفک قوانین پر پابندی نہیں کروائی جا سکتی. ہاں اس کے اندر شو. میں نے پہلے بھی یہ بات کی تھی ایک دفعہ کہ میں نیوزی لینڈ میں تھا, ہاکی میچ کور کرنے کے لیے گیا تھا. تو ہمیں ایک اسکول لے کے جایا گیا جہاں پہ رسل کرو اور یہ سارے لوگ وہاں پہ پڑے ہوئے تھے. تو وہاں میں نے دیکھا کہ نرسری کے بچوں کو ٹریفک قوانین سکھائے جا رہے تھے.
اور باقاعدہ ان کو روڈ سینس دی جا رہی تھی کہ کہاں پہ انہوں نے رکنا ہے, کہاں پہ انہوں نے کونز لگائی ہوئی تھی, اور چھوٹی وہ الیکٹرانک بائکس تھیں, گاڑیاں تھیں جن میں سے ان کو پتہ چلتا تھا کہ یہ فٹ پاتھ ہے, یہاں پہ اچھا رکنا ہے. ہمارے بچپن میں بھی مجھے یاد ہے پوئمز ہوا کرتی تھیں, چیپٹرز ہوا کرتے تھے زیبرا کراسنگ اور اشاروں کا. ابھی آمنہ کے کورس میں کچھ ایسا نظر آ رہا ہے؟ آمنہ کے کورس میں بھی ہے وہ ریڈ لائٹ واٹ ڈو یو سے, یہ تو ابھی بھی ہے, ابھی بھی ہے, شکر ہے. لیکن وہ چند ایک جگہوں پہ ہے. اوورآل جو ہماری پبلک ہے اس میں یہ سینس نہیں ہے. کچھ لوگ ہیں ضرور اب لین لائن کی پابندی کرتے ہیں, کچھ ٹریفک پولیس بھی بہتر ہوئی ہے ہماری, میں وارڈنس کو بھی بہت کریڈٹ دینا چاہتا ہوں, لیکن کیا ہم ون وے کراس نہیں کرتے ہیں, کیا ہم اشاروں کی پابندی کرتے ہیں یا نہیں کرتے, یہ ہمیں ثابت کرنا ہے. بینگ اے لاہوری ہمیں ثابت کرنا ہے. مجھے تو وہ ٹریفک یاد آتی ہے جب سرکلر روڈ پہ ٹانگے چلا کرتے تھے اور رات کو. لیکن اس وقت ایک چیز اور بھی دیکھی جاتی تھی, سڑکوں پر واک فرینڈلی روڈز ہوا کرتی تھیں. ابھی کہاں واک فرینڈلی روڈز ہیں, مجھے بتایا آپ نے. سگنل فری بنا دیا, فٹ پاتھوں کو تجاوزات کھا گئی, لوگ کہاں پیدل چلیں گے؟ ہاں لوگ پیدل کہاں چلیں گے, لیکن جو ٹریفک کا فلو ہے جس پر ہم اب بات کر رہے ہیں یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ لوگ پیدل کہاں چلیں گے. میں تو کہتا ہوں لوگ گاڑی کہاں چلائیں گے. لوگوں کے پاس مطلب نہ موٹر بائک چلائی جا سکتی ہے, نہ سائیکل چلائی جا سکتی ہے, نہ گاڑی چلائی جا سکتی ہے. ہم نے اپنی ٹریفک کو بے ہنگم خود کیا ہے. یہ ٹریفک کا جو ازدحام ہے یہ کسی کا قصور نہیں ہے. اس سے چھوٹی روڈز ہیں یورپ کے اندر, جو لوگ یورپ گئے ہیں ان کو پتہ ہوگا, اس پر ڈبل ڈیکر بسیں بھی چلتی ہیں, آپ کی ان کی ٹیکسیز بھی چلتی ہیں, کاریں بھی چلتی ہیں, سائیکلز بھی چلتی ہیں, بٹ وہ لین لائن کی اتنی پابندی کرتے ہیں, ون وے کے کراسنگ کو اتنا برا سمجھتے ہیں, غلط اوورٹیکنگ کو اتنا برا سمجھتے ہیں کہ اس کو گالی سمجھا, وہاں ہارن دینا گالی سمجھا جاتا ہے. بالکل صحیح, بالکل اور صحیح. یہاں پہ جب تک ویگن ڈرائیور یا رکشا ڈرائیور ہارن پہ ہاتھ نہ رکھ لے وہ اس کو لگتا ہے کہ وہ کر ہی نہیں رہا ہے. بالکل صحیح. اچھا ٹریفک کے یہ کنجکشن میں آپ کیا سمجھتے ہیں ہماری جو پلاننگ ہے وہ کس حد تک اس کو اثر انداز کرتی ہے؟ کیونکہ ایک دفعہ مجھے اتفاق ہوا جب سی ٹی او صاحب لاسٹ ٹائم آئے اور ان سے بات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ پلاننگ میں بھی کہیں نہ کہیں کمی دیکھنے میں آتی ہے, بوٹل نیکس بنا دیے جاتے ہیں, تو اس وجہ سے بہت زیادہ ٹریفک جام. بہت اچھا دیکھیں, انہوں نے جو روڈ جناح ہاسپٹل سے ٹورڈز کریم بلاک, علامہ اقبال ٹاؤن اور پھر اس کو ملتان روڈ لنک بنایا, وہ روڈ بنا, اس پر پہلی دفعہ میں نے دیکھا کہ موٹر سائیکل کے لیے الگ رستہ بنایا گیا. اس کی پابندی کوئی نہیں کر رہا, اس کی پابندی کرانی چاہیے کہ موٹر سائیکل والا مین پہ نہ آئے, سائیکل اور موٹر سائیکل. اسی طرح ہمیں تمام روڈز پر یہ لینز بنانی پڑیں گی. یہ تو پلاننگ کا فقدان ہے ہی, اور جو ہمارے روڈ پلانرز ہیں جو کہ روڈ پلان کرتے ہیں ان میں بھی, ان کے بیچاروں کے دماغ میں بھی نہیں ہے کہ وہ ایک روڈ سگنل فری بناتے ہیں اور آگے جا کے اس کا ایک سگنل لگا دیتے ہیں جو کہ غیر ضروری ہے. میں نے پہلے بھی شاید یہ بات اسی پروگرام میں آپ کے ہی توسط سے ان سے یہ اس تک پہنچائی تھی کہ کریم بلاک والے اشارے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس کو وحدت روڈ سے ٹریفک کو ڈائیورٹ کریں اور اس کو واپس اشارہ ختم کر سکتے ہیں. آپ اشارہ ختم کر سکتے ہیں. یہ بہت آسان کام ہے. یہ سگنل فری پوری دنیا میں بہت عرصہ پہلے سے بن رہے ہیں اور وہ آگے سگنل نہیں آنے دیتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ٹریفک کا فلو ڈسٹرب. ابھی صبح زاہد چودھری صاحب بات کر رہے تھے اور ہمارا تو حال یہاں پر یہ ہے کہ کلمہ چوک پہ ہم نے فلائی اوور بھی بنا دیا, انڈر پاس بھی بنا دیا اور لینز بھی چوڑی کی, لیکن اشارے ہم ختم نہیں کر سکے. کیوں؟ نہیں, وہاں راستے بہت ہیں. دیکھیں وہ زاہد چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ آپ کی مطلب ناکام پلاننگ نظر آتی ہے اس میں, اور آپ معذرت کے ساتھ میں خود بھی وہاں پہ ڈرائیو کرتی ہوں, مجھے خود اکثر بھول جاتا ہے کہ یہاں سے کون سے والے اشارے کو دیکھنا ہے, یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. آپ کو بادام کھانے چاہیے صبح کو شکر کے ساتھ, اور یہ بہت لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے. بہتر ہو جائے گی. مجھے آج تک نہیں بھولا, اس لیے کہ مجھے یاد ہے کہ اسی کلمہ چوک کے اوپر 1.5 2 گھنٹے آمنے کے اسکول کا رستہ تھا, وہ یہیں پہ سے آنا ہوتا تھا. پہلے تو ایک گھنٹہ 1.5 گھنٹہ. اب میں بغیر رکے یونیورسٹی سے نکلتے ہوئے میں بغیر رکے پہنچتا ہوں کیونکہ مجھے پتا ہے کہ میں نے کہاں سے ٹرن لینا ہے. میں یہی تو کہتا ہوں کہ ہمیں انڈیویجولی خود کو ٹھیک کرنا ہے. آپ میں نالج ہے, آپ کو پتا ہے ٹریفک رولز اور آپ کو پتا ہے لین اور لائن کیا ہے. میرے جیسے اور بھی بڑے نالائق ہوں گے, مجھے اگر کلمہ چوک پہ کنفیوژن ہوتی ہے تو اور بھی بے تک موجود ہیں جو فالو نہیں کرتے. سائن بورڈز لکھے ہوئے ہیں, کیا ہو گیا, لکھا ہوا ہے کہ یہاں سے آپ ٹرن کر سکتے ہیں. اچھا پتہ نہیں, میں اب دوبارہ جاؤں گی, آپ جائیں, ضرور نوٹس کروں گی, لیکن کیا ایسی پلاننگ نہیں ہو سکتی تھی کہ وہاں سے اشارے ختم ہو جاتے ہیں؟ آپ نے اربوں روپیہ لگا دیا. ایک صرف اشارہ ختم نہیں ہو سکا, وہ اشارہ ہے جو میٹرو بس والا. میں اصل میں پتہ ہے کون سے والے اشارے کی زیادہ کنفیوزنگ بات کر رہی ہوں. جب آپ لبرٹی سے گلبرگ سے آپ مڑ رہے ہوتے ہو فیروز پور روڈ پر, وہاں
मुझे अक्सर प्रॉब्लम आती है। मैं देखूंगी वहाँ पे साइन बोर्ड लगा या नहीं, नेक्स्ट टाइम मैं आपको पकड़ लूंगी कि अगर लगा साइन हुआ बोर्ड ना है, लगा हुआ। उससे पहले भी लगा हुआ है, चले और वो ऊपर भी लगा हुआ है, हो नीचे सकता है ground टाइम भी से मेरा लगा हुआ है। खत्म हो गया, हो सकता है मेरी गलती हो, मैं नेक्स्ट टाइम आपको जरूर बताऊंगी। अगर गलती हुई तो मान लूंगी, नहीं हुई तो आपको पकड़ लूंगी। चलिए, बहुत next time शुक्रिया, बात होगी। आप हमारे साथ मौजूद थे। इसी के साथ नाज़रीन आपसे इजाजत लेंगे, इंशाल्लाह कल सेम टाइम पर फिर से मुलाकात होगी। ट्रैफिक आपके हाथ में है, आप अगर असूलों को फॉलो करेंगे तो बहुत हद तक ट्रैफिक को कंट्रोल किया जा सकता है। इसी नोट पर आपसे इजाजत चाहूंगी, खुदा हाफिज।